السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. کسی بھی قسم کا خوف دور کرنے کی دعا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حاکم یا کسی دوسرے سے خوف محسوس کرے تو یہ دعا پڑھ لیا کرے. لا الہ الا اللہ الحلیم الكریم سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت عز جارك وجل فناؤك ولا إله غيرك. اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، وہ انتہائی بردبار اور کرم کرنے والا ہے. پاک ہے وہ ذات جو ساتوں آسمانوں کا پالنہار اور عرش عظیم کا مالک ہے. تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تیری امان میں آنے والا، عزت و غلبہ والا ہے. تیری تعریف بالا و برتر ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.